میں بولوں گا کشمیریوں سے رشتہ کیا تو پھر کہنا بھرپور تالیوں میں اٹھ کر استقبال کیا جائے گا وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سردار عبدل قیوم نیازی ہمارے درمیان تشریف فرمائے اور اس کے علاوہ ان کے ساتھ ساتھ جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے ان وزیر مذہبی امور حافظ حامد رضا چودھری ادریس چیما صاحب آپ تشریف فرما ہے آپ کو دل کیا تھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں بھائی پیچھے ہو جو شاباش السلام علیکم میں چودھری مقبول گجر صاحب کی طرف سے عزتوں کے لائق گجر صاحب آپ کی امید اور منظر اور دوسری جانب بیٹھے یہاں ریاض گجر کے ڈپٹی اسپیکر ہیں حافظ حامد رضا منسٹر ہیں اس شخص کے پاس اور اسٹیج پر بیٹھی مقتدر شخصیات پی ٹی آئی جو مختلف عہدوں پر فائز ہیں اور سابقہ ایم این ایز ہیں ایم پیز ہیں ورکرز ہیں اور آپ کو میں جب دیکھتا ہوں تو مجھے یہاں کوئی عام آدمی نظر نہیں آتا میں یہ کہوں گا کہ اس حلقہ کے تمام ورکرز یہاں موجود ہیں آپ سب کو اور میری خواتین بہنیں اگر دائیں بائیں سن رہی ہیں ان سب کو میرا سلام سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے چیئرمین پی ٹی آئی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے امیدوار کو جتوایا اور اس علاقے سے پی ٹی آئی کا مان بڑھا ہے اس پر آپ کو دل کی اطاعت گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک ایسے متحرک شخص کو ووٹ دے کر آپ کی جو خواہشات ہیں امیدیں ہیں اور منزل ہے اللہ تعالیٰ جلد آپ کو اس سے ہم کنار فرمائے میں ابھی تک اپنے حلقے میں نہیں گیا اور یہ رب تعالیٰ کا نظام ہے کہ مجھے ادھر کس طرح لے آیا یہ آپ کو ایک بات بتا کے تو پھر بات آپ کی سمجھ میں آئے گی دیکھیے ایک بات کہ آپ کو اجداد آپ کے آبا و اجداد یہ میرے خیال سے تیسری نسل میرے سامنے بیٹھی ہے اسلام آباد اور پھر مظفر آباد تو میں چونکہ جلدی جلدی تھی اس بات کی کہ شاید موسم خراب ہو تو انہوں نے بھی اس کے مطابق آگے بڑھنا کیا کچھ ساتھیوں کو اور ہم سنتے بڑی خوبصورت باتیں ہوئی ہیں اور یار زندہ صحبت باقی انشاءاللہ آپ سے جو رشتہ قائم ہے وہ آپ بھی آپ جو یہاں پاکستان میں رہتے ہیں ہمارے بھائی جن کی بنیاد پر ایک اسمبلی قائم ہے وہاں بیس کیمپ کی اسمبلی قائم ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا شکریہ ادا کریں کہ جنہوں نے صبح فجر کے بعد مجھے کال کر کے یہ کہا کہ آپ آزاد کشمیر
کے وزیر اعظم کے امیدوار ہیں اور میں نے اٹھ کے پھر دو نفر ادا کیے. تو یہ عمران خان کی. میں ایک سیاسی ورکر ہوں, ڈسٹرکٹ کونسل کا الیکشن لڑا, بھائی نے پھر الیکشن لڑا دو تین دفعہ, وہ وزیر ہے, میں بھی اس سے پہلے دو تین دفعہ حافظ احمد رضا صاحب اور ہم اکٹھے کابینہ میں رہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ ہمیں ان چیزوں کو آگے بڑھانا ہے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کے فیصلے نے آزاد کشمیر اور پاکستان میں ہر عام ورکر جس کے لیے کوئی سوچ نہیں سکتا تھا ایک راستہ نکالا ہے, آپ کو عمران خان کا شکریہ ادا کرنا ہوگا, وہ اس لیے کہ یہ غیر معمولی فیصلے. میں اس مقام پر کیونکہ ہمارے صدر رہے ہیں پی ٹی آئی کے سابق جو صدر ریاست ہیں, صدر آزاد کشمیر ہیں, بیرسٹر سلطان محمود صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پارٹی کو آسان طریقے سے چلایا اور منزل کی طرف لے گئے. پارٹی کا فیصلہ تھا جو انہوں نے قبول کیا, اور انہیں بھی اللہ تعالیٰ نے دو جھنڈوں سے نوازا اور صدر ریاست ہے. میں اس موقع پر آپ کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت مختصر سے ٹائم میں آپ نے بڑی محنت کی ہے. آپ کے نوجوانوں کو, آپ کے یوتھ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ جھنڈے لگانا, بینر لگانا اور یہ راستے صاف کرنا یہ نوجوانوں کا کام ہے, یہ میں کر کے یہاں پہنچا ہوں. ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. آپ کو کدھر جا رہا ہے؟ ادھر شکریہ.